अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। चूँकि सीज़न वियर्स ऑफ जा रहा है बीज का, तो आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन दिनों में अपलोड करूँगा। जैसे ही फिर सीज़न बीज का जो ऑन होगा मार्च अप्रैल में, फिर आपके लिए जो वीडियोस मैं लाऊँगा उसमें हम पकड़ेंगे, तरीक़ेकार बताएंगे आपको, बॉक्सेस में शिफ्ट करेंगे, ये सारी चीज़ें होंगी। तो चूँकि सीज़न ऑफ है इसलिए इस दौरान मैं आपको इंतहाई इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मैं आपके लिए ला रहा हूँ। ये आप देख रहे हैं कि बीज सर्दियों का ये एक फ्लावर है। मुझे नाम तो इसका खुद नहीं पता है, कोई फूल खिला हुआ है, बाई चांस मुझे ये नज़र आया तो इसके ऊपर बीज अपना काम कर रही थी। और शहद की मक्खियाँ किस तरह अपना काम करती हैं और क्या कैसे घर बनाती हैं, ये आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल बताऊंगा। शहद की मक्खियाँ आपको पता है कि जब जो हमारा ट्रेडिशनल तरीका है उसमें हम लेते हैं इनसे हानी लेते हैं, तो इनका जो वैक्स होता है और कुम जो होते हैं वो ज़ाया हो जाते हैं और एक फिर नए सिरे से इनको तैयार करना पड़ते हैं, सारे कुम तैयार करना पड़ते हैं, एक नए सिरे से इनको ये काम करना पड़ता है और इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा दोबारा लगती है। इसी वजह से साइंटिफिक जो तरीक़ेकार है हानि लेने का वो आजकल मार्केट में इन है। उसके ऊपर भी मैं नेक्स्ट चंद दिनों में वीडियोस अपलोड करूँगा कि साइंटिफिक जो तरीक़ेकार है वो क्या है। तो आज जो हमारा है कि शहद की मक्खियाँ अपना घर तैयार करती हैं। मलका मक्खी एक होती है और उसकी एक एज होती है और एक उसके बाद वो एक्सपायर हो जाती है। जब पुरानी मलका मक्खी उसकी जब मौत होती है तो एक नई मलका के लिए जो अंडे होते हैं और वो उनकी उम्र 2 दिन से कम होनी चाहिए, ताकि उसे बनाने के लिए ज़रूरी काम किया। जैसे कि ये एक मलका मक्खी के लिए और शहद की मक्खियाँ 15 से 20 वैक्स क्वीन सेल बनाती हैं। वैक्स क्वीन सेल ये होते हैं कि एक फ्रेम है अगर या फिर पूरी जो कॉलोनी है उस उनके अपने कॉम में जो ट्रेडिशनल तरीका है उसमें थोड़े से उभरे होते हैं, थोड़े से लंबे होते हैं, उनके अंदर वो क्वीन्स होती हैं। वहाँ पे उनको कहते हैं वैक्स क्वीन सेल। वो सिर्फ क्वीन वहाँ पे जो होते हैं वो तैयार होती है। मौजूदा जो होती है मलका मक्खी, हर मलका के सेल में कारकुन मक्खियाँ जो होती हैं वो कारकुन मक्खियों वाले अंडे देती हैं। मलका की मौत की सूरत में 3 से कम उम्र के कुछ मौजूदा अंडे मदरजा झेल मरहले में आएंगे, मलका के हलियों में तब्दील हो जाएंगे। 3 नौजवान नर्स मक्खियाँ जो होती हैं नौजवान मलका लार्वा को रॉयल जेली खिलाने वाली एक ख़ास मकदार क्रीम फीड के साथ खिलाती हैं और सेल को नीचे की तरफ बढ़ाती हैं, यहाँ तक कि इसकी लंबाई तकरीबन 25 मिलीमीटर हो जाती है। ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये एक जो नए बी कीपर हैं उनके लिए है। और ज़ाहिर सी बात है कि अगर जिस चीज़ के ऊपर आप काम कर रहे हैं या जिस फील्ड में आप उनके ऊपर अगर आपको मालूमात नहीं है, डिटेल नहीं है, तो आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। और पहली जो क्वीन सेल बनाने के तकरीबन 9 दिन बाद उसे मोम से वो बंद कर देते हैं। मोम की जो तह सी होती है उस तह के साथ उसको बंद कर देते हैं, कर दिया जाता है कि एक कॉलोनी में ज़्यादा आबादी की वजह से एक नई मलका बनाई जाए। अगर कॉलोनी ज़्यादा हो जाती है तो उसके लिए फिर नई मलका तैयार की जाती है। शहद की मक्खियों का एक बड़ा गोल जिसे शहद की पुरानी मक्खियों की सरबराही में कॉलोनी से निकल जाता है। बूढ़ी मलका को भूख लगती है इसलिए वो पतली होती है। इसी मलका के साथ बाहर उड़ने के लिए थोड़ी कारकुन मक्खियाँ होती हैं नई जगह तलाश करने के लिए। यानी जी आपके सामने हम स्वाम वगैरह पकड़ते रहते हैं, ये वो बात हो रही है कि वो फिर नई जगह तलाश के लिए ट्रैवल करती हैं, थोड़ा वक्फा करती हैं किसी ट्री के ऊपर, तब हम उनको स्वाम कहते हैं और वो बाहर निकल आती हैं। फिर उनको हम कैच करते हैं, बॉक्सेस में शिफ्ट करते हैं। तो एक स्काउट भी होती है जो आपके अक्सर व्यूअर्स आपके घरों में मार्च अप्रैल के महीने में आपने कभी विज़िट अगर किया हो तो कोई शहद की एक मक्खी 2 मक्खियाँ आपके घरों के अंदर आपके बरामदे में कहीं ना कहीं आपने ज़रूर देखी होंगी। उनको स्काउट मक्खी कहते हैं। बेसिकली वो ये करती रहती है कि एक स्वाम निकला होता है तो वो स्काउट मक्खी उन्होंने बाहर भेजी होती है जाके जगह तलाश करे, एक बेहतरीन जगह जहाँ पे हम अपना नया घर बना सकें। तो स्काउट्स जो हैं वो वक्फे से बाहर जाते हैं और बेहतरीन जगह का इंतखाब करते हैं। जब तक वो आबाद ना हो जाए एक बेहतरीन जगह पर 6
ایک ہفتے کے بعد کالونی کی پشت پنائی کرتے ہوئے نئی رانیوں میں سے پہلی اپنے خلیوں کو چھوڑ دے گی. پھر نئی ملکہ یا تو اپنی بہن ممکنہ رانیوں کو ان کے خلیوں کی موم کی دیوار سے ڈنگ مار کر ان کو تلاش کرنے اور مارنے کا انتخاب کرے گی. بعض اوقات یہ دیکھا گیا ہے کہ کچھ بھی نہیں کہتے یا تھوڑی مکھیاں اپنے ساتھ لے کر باہر آ جاتی ہے. ہوتا یہ کہ جب آپ باکس کے اندر یا ایک کالونی کے اندر جب نئی ہوتی ہے وہ تیار ہوتی ہے ملکہ, تو وہ ایک آواز نکالتی ہے. اس کے ساتھ پھر یہ ہوتا ہے کہ جو پرانی ملکہ ہوتی ہے وہ اس کو باہر کرنے کی کوشش کرتی ہے. اس دوران ان کا آپس میں پھر فائٹ ہوتی ہے. تو اگرچہ نیا سوام جو نئے بچے تیار ہیں وہ تو پھر نئی ملکہ کے ساتھ نکل جائیں گے. اگر کالونی چھوٹی ہے تو پھر ان دو جو ملکہ ہے ان کے درمیان ہوگی آپس میں فائٹ ہوگی. جو مضبوط ہوگی وہی پھر سروائیو کرے گی, اور جو پھر فائٹ میں کمزور پڑ جائے گی اس کو آئیو سے باہر نکال دیا جاتا ہے. تو مکھیاں اپنے ساتھ جو ملکہ باہر لے کر آ جاتی ہے ایک نئے گھر شروع کرنے کے لیے, خاص طور پر کالونی کے لیے آگے کہ پہلی جو ملکہ ہوتی ہے وہ اس کو جب باہر نکالے گا تو لازمی بات ہے کہ اس کو پھر آگے سروائیو کرنے کے لیے اگر اس کے ساتھ سوام ہے کالونی ہے تو کسی نہ کسی جگہ پر وہ ٹھہرنے کے لیے کوئی فیصلہ کرتی ہے اور جگہ ڈھونڈتی ہے. جو نوجوان ملکہ ہوتی ہے ارد گرد اڑتی ہے اور خود کو اپنے ماحول کی طرف راغب کرتی ہے. اور اسی دوران چونکہ پھر نئی ملکہ نے آگے انڈے دینے ہوتے ہیں تو ان کی کراسنگ ہوتی ہے, اور ملکہ جو ہے وہ ملاپ کے لیے کئی پروازیں لے سکتی ہے, اور 7 سے 20 جو نر شہد کی مکھیوں کے ساتھ ان کی کراسنگ ہوگی, جوڑ کریں گے مطلب ملاپ کریں گے, جسے ڈرون کہتے ہیں. ڈرون ملاپ کے بعد مر جائیں گے. یہ میں ایک ویئرز آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ چند دن میں کہ ایک جو کالونی ہے یا جو ایک آئیو ہے اس کے اندر بیز کتنی قسم کی ہیں, ان کے نام کیا ہیں, ان کے فنکشنز کیا ہیں, یہ میں ڈیٹیل میں آپ کو ایک ویڈیو اپلوڈ کروں گا. چونکہ وہ بیسک ویڈیو تھی بہت پہلے میں کرنا چاہتا تھا, لیکن درمیان میں پھر میں نے ویئرز کی فرمائش پہ بہت ساری جو انٹرسٹنگ ویڈیوز تھی وہ اپلوڈ کی ہیں. تو آگے میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا جو کہ ایک نئے بی کیپر کے لیے ان کے لیے ضروری ہے کہ ایک ہائیو کے اندر کتنی قسم کی مکھی ہوتی ہیں, ان کے فنکشنز کیا آتے ہیں. تو جو 20 سے زیادہ یا 20 نر جن کو ڈرون کہتے ہیں نر مکھی ہوتی ہیں, ان کے ساتھ جب ایک کوین پروازیں کریں گی, وہ فلائٹ لے گی, تو اسی دوران ان کا آپس میں پھر ملاپ ہوتا ہے. اور اس کے بعد یہ جو ڈرونز ہوتے ہیں ان کا اس ڈرون کا اس کے بعد کام ختم ہو جاتا ہے. اردو میں ان کو نکھٹو کہتے ہیں, یعنی کہ ان کا ایک ہی کام ہے وہ کوین کے ساتھ ان کا ملاپ ہوتا ہے. پھر کہ چند دنوں بعد ملاپ ہوئی ملکہ ایک دن میں تقریباً 1800 انڈے دینے کے لیے تیار ہو جائے گی. ملکہ کا فنکشن ایک ہی ہے, وہ انڈے دیتی ہے. یہ جو آپ نے چھوٹے چھوٹے خانے دیکھے ہوتے ہیں ان کا جو ہانی کے لیے الگ سیل ہوتے ہیں, اور ان کا جو بروڈ ہوتا ہے بچے تیار ہوتے ہیں وہ الگ سیل ہوتے ہیں. اور وہاں پہ جو ان کا بروڈ کا جو ایریا آتا ہے اس سیل کے اندر یہ جو بی کوین ہے وہ انڈے دینا سٹارٹ کر جاتی ہے, اور ایک دن میں تقریباً 1800 سے 2000 انڈے وہ دیتی ہے. اور اگر یہ موسم کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا جو ویدر ہے وہ کیسا ہے. اگر موسم بہار کا ہے, اچھا موسم ہے, سازگار ہے بیج کے لیے, تو ایک صحت مند کالونی جو ہے وہ مکھیوں کی تیار ہوگی. اور کالونی اگر بڑی ہے بی کوین بی کے ساتھ تو 40,000 یا اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. اور ان کے ساتھ جو میل ہوتے ہیں بیز ہوتی ہیں یا ڈرون ہوتے ہیں ان کی تعداد ہوگی 350 یا 400 تک ہوتی ہے. اور یہ ملکہ کم از کم 1 سال تک کالونی کے ساتھ رہے گی, جب تک کہ بڑی مقدار کارکن مکھیوں کی نئی جو کالونی شروع کرنے کے لیے دستیاب نہ ہو جائے. کچھ یہ چند جو انٹرسٹنگ جو تھیں آپ کے کہ آج کا جو ویڈیو تھا اس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. تو اس کے علاوہ جو ایک ورکر بھی ہے اس کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سفر کرتی ہے بہت زیادہ ہے. ورکر بھی 1 پاؤنڈ جو ہانی ہے اس کو بنانے کے لیے ایک ورکر تقریباً 20 لاکھ فلاور کے اوپر وہ دورہ کرتی ہے. اور ایک فیمیل ہانی بی وہ دن پورا وہ سفر میں رہتی ہے, وہ نیکٹر اکٹھا کرتی ہے, اور 1 سے 2 سپون جو چمچ شہد کے بنانے کے لیے
2000 فلاور تقریباً وہ اس کے اوپر وہ اس کا وہ وزٹ کرتی ہے. اور اس کی زندگی کتنی ہے، لائف سائیکل اس کی 40 دن ہے. اور ایک یہ کرتی ہے کہ اٹ ٹیکس 12 آف می ٹو میک اے ٹی اسپون آف ہانی، یعنی کہ 1 سے 2 چمچ بنانے کے لیے، جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ 2000 فلاور کرتی ہے. اور انسیکٹس میں سے یہ واحد انسیکٹ ہے جو انسان کے لیے خوراک پرووائڈ کرتا ہے، سپر فوڈ. اور پولینیشن کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو جو ہماری پوری دنیا کا جو پولینیشن کا عمل ہے، اس میں سے یہ 80% جو ہے اس ہماری دنیا کے اوپر 80% پولینیشن کا عمل جو یہ ہانی بی کرتی ہے. اور یہ جو ہے انسانوں کو کھانے کا جو فوڈ ہے اس کو پرووائڈ کرنے کا